अस्सलाम वालेकुम। कहानी और हकीकत में आप सबको खुश आमदीद। हमारी कहानियां सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए बढ़ते हैं एक नई कहानी की तरफ। आयमा की कहानी। आयमा कॉलेज में बीकॉम कर रही थी। आयमा के बहुत से ख्वाब थे जिन्हें वो पूरा करना चाहती थी। उनमें एक उस ग्रुप का हिस्सा बनना था जो पूरे कॉलेज में मकबूल था। उस ग्रुप की बात ही अलग थी। सब उनको देखते ही रह जाते थे। और क्यों ना देखते, उनका लिबास, उनकी चाल में अकड़, उनके यूनिक हेयर स्टाइल, सब ही तो अनोखा था। आयमा एक आम सी लड़की, ना पैसे वाली, न कोई मुनफरिद अंदाज, शक्ल सूरत के मामले में भी एक आम सी लड़की। वो ऐसा क्या करती कि उस ग्रुप की लड़कियां उस पर तवज्जो देती। एक दिन अचानक उसकी गोद में एक कागज़ का जहाज़ आके गिरा। आयमा समोसा खाने में मशगूल थी। जैसे ही वो कागज़ का जहाज़ आके गिरा तो उसने मुड़ कर इधर उधर देखा, लेकिन उसे कोई नज़र ना आया। उसने जब उस कागज़ को खोल के देखा तो किसी पार्टी का पब्लिक इनविटेशन था, पोस्टर टाइप का। नाम पढ़ा तो पता लगा उस मारूफ ग्रुप की एक लड़की मेलिसा का था। इतने बड़े होटल में बर्थडे पार्टी! आयमा ने हैरत से कहा, बड़े लोगों की बड़ी जगह ही तो होती है बर्थडे पार्टीज। पुश से आवाज़ आई। आयमा ने यकदम पलट के देखा तो उसका क्लास फेलो था। वो बोलते ही आयमा के नज़दीक आके बैठ गया। आयमा घबरा गई और उठकर खड़ी हुई। अरे आप तो घबरा ही गई, उस नौजवान ने आयमा से कहा। आयमा ने अपने कपड़ों पर लगे चंद समोसे के ज़र्रात झाड़े और कहा, नहीं, मैं लाइब्रेरी जाने के लिए उठी हूँ। उसने अपना बैग उठाया और वहाँ से चल पड़ी। उसके दिल की धड़कन तूफान में तेज़ लहरों की मानंद थी। वैसे आयमा को कोई शौक़ नहीं था लाइब्रेरी जाने का, तो वो कैंटीन चली गई। वहाँ वही रॉक्सी ग्रुप भी था। उस ग्रुप में लड़के भी थे जो इस वक्त आयमा को पलट कर देख भी रहे थे। आयमा कुर्सी पे जाके बैठी, अपना फ़ोन निकाला और रील्स देखना शुरू कर दिया। उसी दौरान उसे पब्लिक इनविटेशन का याद आया। ओह, वो पेपर तो मैं वहीं छोड़ आई। मुझे हर हाल में उस पार्टी में जाना है। डिटेल्स ही पढ़ लेती। इतनी देर में वो लड़का कैफ़े में दाखिल हुआ। उसने हाथ के इशारे से उस ग्रुप के एक लड़के को हेलो किया और आयमा की जानिब जाने लगा। ओह नो, मैंने इससे लाइब्रेरी का कहा था। तो आप यहाँ हैं मैडम? FYI, ये लाइब्रेरी नहीं है। क्योंकि आयमा समोसा भी उसी के सामने खा चुकी थी, वो ये भी नहीं बोल सकती थी कि वो लंच करने आई है। उसने कुछ न कहा। क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ मैडम? उस लड़के ने इनविटेशन का कागज़ हिलाते हुए पूछा। आयमा ने सर हिलाया ही था और वो झट से बैठ गया। ये पेपर आपका है, सोचा आपको दे आऊँ। नहीं, आयमा ने घबराते हुए कहा। ये तो आपने फेंका था। मैंने? नहीं, मेरे पास तो मेरा इनविटेशन है। उसने अपने बैग से एक अलग सा पेपर निकाला। ये तो वो नहीं है, आयमा ने उससे कहा। ये उसी पार्टी का पर्सनल इनविटेशन है मैडम। आयमा से रहा नहीं गया और वो बोल पड़ी, तुम मेलिसा को जानते हो? मेलिसा को तो सब जानते हैं। हाँ, मेलिसा मुझे जानती है, उसने इतराते हुए जवाब दिया। कैसे? आयमा ने एक और सवाल किया। अरे भाई, जानती है जभी तो मुझे पर्सनली इनवाइट किया है। आयमा खामोश हो गई। थोड़ी देर दोनों जानिब से खामोशी रही और फिर उस लड़के ने कहा, मेरा नाम मोहित है, आपका? आयमा को इसी बात पर इतना अफसोस हुआ कि उसे इसका नाम मालूम था क्योंकि वो उसका क्लास फेलो था, लेकिन मोहित को आयमा का नाम ही नहीं पता था। आयमा का जवाब ना देने पर वो मुस्कुराया। कोई बात नहीं, मत बताएं अपना नाम, ये ही बता दें कि आप पार्टी में आएंगी। आयमा का दिल तो बहुत करता है कि फ़ौरन हाँ कर दें, लेकिन अभी बहुत सी अरेंजमेंट्स करनी थी उस पार्टी में शिरकत के लिए। सोचूंगी, आयमा ने कहा। मोहित ज़ोर से हंसा और दोनों हाथों से टेबल बजाई और उठ खड़ा हुआ। चलो आप सोच लो, मैं चलता हूँ। आयमा को बेहद हैरत थी कि कोई लड़का उससे बात करने में पहल भी कर सकता है। उसने अपना ख्याल फ़ौरन झटका और इनविटेशन कार्ड पढ़ने लगी। डेट, टाइम पर दायरा लगाया और अपनी डायरी निकालकर लिस्ट बनाना शुरू कर दी। कपड़े किरण या अनम से मांग लूँगी। जूते पड़ोस वाली रास्ता से ले लूँगी। बैग, ज्वेलरी, मेकअप, ये सब कहाँ से अरेंज करूँगी? चलो कोई बात नहीं, अभी 2 हफ्ते बाकी हैं, कुछ ना कुछ तो कर ही लूँगी।
دوسرے دن موہت نظر نہیں آیا۔ آئمہ نے بہت ہمت کی اور اپنی کلاس کی لڑکیوں سے پارٹی کا پوچھا۔ ان لڑکیوں نے بے حد معیوب نظروں سے آئمہ کو اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر دیکھا اور پوچھا، تمہیں کیا کرنا ہے؟ آئمہ نے پوچھا، میلیسا کی برتھ ڈے پارٹی کا انویٹیشن تم لوگوں کو بھی آیا ہے؟ ان میں سے ایک لڑکی بولی، میلیسا میلیسا کی برتھ ڈے ہے؟ آئمہ نے اتراتے ہوئے کہا، ہاں، تمہیں کیا کرنا ہے میلیسا کی برتھ ڈے پارٹی کا جان کے؟ ان میں سے ایک لڑکی تنزیہ ہنسنے بھی لگی، جس کا آئمہ کو بہت برا لگا۔ آئمہ نے بھی اپنی آنکھیں چڑھائیں اور نیور مائنڈ کہہ کے پلٹ گئی۔ اس کے روم سے نکلتے ہی ساری لڑکیوں نے زور کا قہقہ لگایا، جو آئمہ نے بھی سنا اور اس بے حد غصہ آیا۔ آخر سمجھتی کیا ہے خود کو؟ اس بار لگتا ہے انہیں انویٹیشن کا پتہ ہی نہیں ہے، یا پھر میلیسا نے انہیں بلایا ہی نہیں ہے، اس بات کی جیلسی ہے۔ پارٹی میں جانے سے پہلے آئمہ کو کول دکھنا تھا۔ نیو ہیئر کٹ، گولڈن سٹریکنگ میں اپنی پاکٹ منی سے کروا لوں گی، لیکن امی پاپا تو کرنے ہی نہیں دیں گے۔ کوئی بات نہیں، چھپ کر کروا لوں گی، کون سا کروانے کے بعد مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ دوسرے دن بھی کالج میں موہت کو نہ دیکھا۔ امی، میری ایک دوست ہے، اس کے گھر کمبائنڈ اسٹڈیز کا پلان ہے۔ آئمہ نے امی سے کہا، یہ کون سی دوست ہے جس کا پہلے کبھی ذکر نہیں کیا؟ بھائی امی، ہے نا کوئی دوست؟ اچھا، کہاں جانا ہے بتاؤ، تمہارے پاپا چھوڑائیں گے۔ کیا ہے آپ کو؟ اسکول تھوڑی ہے، پاپا کی کھٹارا بائک میں تھوڑی جاؤں گی میں، میری فرینڈ پک کر لے گی۔ بیٹا بائک تو ہے، لوگوں کے پاس تو یہ بھی میسر نہیں ہے۔ آپ کے پھر لیکچر شروع ہو گئے نا، اس کھٹارا سے تو بہتر تھا کچھ نہ ہوتا۔ آئمہ نے غصے سے تکیہ جھٹکا اور اپنے روم میں جا کے ڈور لاک کر لیا۔ میرے پاس صرف 5 دن رہ گئے ہیں۔ اس نے فوری کرن کو کال ملائی، یار دبئی سے تمہارے ابا جینز لائے تھے نا، وہ مجھے دے دو گی پلیز؟ ارے نہ سلام نہ دعا، دوسری جانب سے کرن نے جواب دیا۔ اور تمہیں کیوں ضرورت آن پڑی جینز کی؟ یار ہم اس ویکینڈ پکنک پہ جا رہے ہیں نا، تو پکنک کے لیے میں اپنی نیو جینز تھوڑی دوں گی تمہیں، وہ پرانی والی لے لو۔ ارے نہیں نا یار، میں پانی میں تھوڑی جاؤں گی۔ تو تمہیں جینز چاہیے کیوں؟ کرن نے پوچھا۔ یار سمجھا کرو نا، شو مارنے کے لیے۔ کیوں؟ وہاں تمہارے ماموں کا بیٹا بھی آ رہا ہے کیا؟ وہ لفٹ تو کراتا نہیں ہے تمہیں، تم دلہن کی طرح تیار ہو کے اس سے چپک جاتی ہو۔ تم اپنی حد میں رہو، میں اس کے لیے نہیں کر رہی ہوں یہ سب۔ تمہیں نہیں دینی تو مت دو، اپنا گندا سا منہ مت کھولو، آئمہ نے اس کے اوپر برستے ہوئے کہا اور فون کاٹ دیا۔ اس چڑیل کی مجھے ضرورت نہیں ہے اب، ویسے بھی اس کی بہن جی والی چوائس سے میں بڑی تنگ تھی۔ اچھا ہوا کچرا صاف ہوا۔ آئمہ نے کرن کو بلاک کیا اور انم کو کال ملا دی۔ یار تم سے کام تھا تھوڑا۔ دوسری جانب سے انم نے زور سے آہ بھری اور کہا، یار پلیز اس بار میرے گھر کا کہہ کے کہیں مت چلی جانا۔ تم اپنے پیرنٹس کو بتاتی کیوں نہیں ہو؟ تم خود ہی تو کہتی ہو بہت انڈرسٹینڈنگ پیرنٹس ہیں تمہارے، تم نے بھی دکھا دی نا اپنی اوقات۔ یہ کہہ کر آئمہ نے فون کاٹ دیا۔ غصے میں آگ بگولا آئمہ نے اپنے ہتھیلی پر مکہ مارتے ہوئے سوچا، اب کس سے مدد مانگ سکتی ہوں؟ اسے اس پڑوسی راشدہ کا خیال آیا۔ وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی اور راشدہ کے ہاں چلی گئی۔ تو تمہارے پاس کوئی جینز نہیں؟ نہیں، میں پہنتی ہی نہیں ہوں۔ ہاں تم پہ اچھی بھی نہیں لگتی۔ بولتے ہی آئمہ ہنسی۔ اچھا نا، مذاق تھا، سیریس مت ہو جاؤ۔ اچھا کوئی پارٹی ڈریس نہیں ہے تمہارے پاس؟ آئمہ نے پوچھا۔ راشدہ نے کہا، نہیں، شادیوں والے ہی ہیں۔ اتنے میں راشدہ کی امی داخل ہوئی اور پوچھا، ارے تم دونوں الماری میں کیا دیکھ رہے ہو؟ آئمہ نے یکدم جواب دیا، کچھ نہیں، راشدہ اپنے جوڑے دکھا رہی تھی۔ اس کے پاس تو کوئی نیا جوڑا ہے ہی نہیں آنٹی۔ اس پر اس کی امی نے کہا، ارے وہ ہے نا بلیک اور گولڈن والا گاؤن۔ آئمہ کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ بلیک گاؤن؟ راشدہ نے بدحواسی کی حالت میں کہا، امی وہ تو میلا ہو گیا ہے نا۔ امی سمجھ نہ پائیں اور کہا، ارے اتنا بھی میلا نہیں ہے، دکھا دو۔ آئمہ نے آخر کار وہ جوڑا اس سے لے لیا اور ساتھ اس کے سینڈلز اور ایئر رنگز بھی لے آئی گھر۔ یہ موہت کو بھی اپنی اداؤں سے پھنسا لوں گی، کچھ تو کام آ ہی جائے گا وہ۔ یہ سوچتے سوچتے اس کی آنکھ لگ گئی۔ آج بھی بہت ڈھونڈنے کے بعد موہت ایک لڑکی کے ساتھ کیفے میں ملا۔ یہ کون ہے اس کے ساتھ؟ آئمہ نے اسے دیکھا اور وہیں سے پلٹ گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں موہت اس کے پاس آیا اور پش سے آواز دی، ڈیڈ یو مس می؟ آئمہ نے فوراً پلٹ کے دیکھا۔ وہ کون تھی؟ وہ کون تھی؟
موہت نے مذاق اڑاتے ہوئے انداز میں کہا، میڈم ابھی تو میں آپ کا نام بھی نہیں جانتا اور ابھی سے؟ آئمہ نے الجھتے ہوئے کہا، میں نے جسٹ پوچھا تھا کیس۔ یہ کہہ کے آئمہ تیزی کے ساتھ وہاں سے چلی گئی۔ گھر آ کے اس نے اپنے پاپا سے پیسے مانگے اور ان کے پوچھنے پر برس پڑی۔ بیٹا تمہارا باپ ویسے ہی اتنی مشکلوں سے تمہیں اتنی مہنگی یونیورسٹی میں پڑھا رہا ہے، صرف تمہاری ضد کی وجہ سے۔ بچے تو اسکالرشپ پہ جاتے ہیں ایسی یونیورسٹیز میں۔ آپ تو بس چپ ہو جائیں، سارا موڈ خراب کر دیا۔ آئمہ نے زہر اگلا اور پیر پٹکتی ہوئی اپنے روم میں چلی گئی۔ کہانی کا اگلا حصہ اگلی قسط میں۔